हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे होंगे। कल से रमज़ान शुरू हो रहे हैं तो सबको रमज़ान की टेस्टी मुबारकबाद और दुआ में मुझे याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और आज का जो मेरा वाक़या है मेरे वालिद की ज़िंदगी का एक वाक़या है। मेरे वालिद ऑडिट ऑफिस में होते थे और मुख्तलिफ़ जगहों पे उनकी मतलब ऑडिट के लिए पोस्टिंग होती थी और वो जाते थे। तो उनके साथ एक सूफ़ी साहब हुआ करते थे जो इबादत गुजार थे बहुत ज़्यादा, और उनको आबादी से अलग थलग रहने के लिए कोई जगह चाहिए होती थी कि 2 या 3 दिन जब भी जो भी मतलब ऑडिट के लिए उनकी जहाँ भी पोस्टिंग होती थी तो वो कहते थे कि जी आबादी से हट के हो ताकि मुझे इबादत करने में मतलब मुश्किल ना हो, शोर शराबा सुनाई ना दे। तो ऐसे ही एक दफ़ा हैदराबाद के करीब जो है ऑडिट के लिए उनको भेजा गया। तो उन्होंने कहा कि जी मकान ऐसा हो कि आबादी से थोड़ा हट के हो और उसमें मुझे जो है ना इबादत में खलल ना पड़े, क्योंकि गाड़ियों का शोर और ट्रैफिक की आमदोरफ्त और फिर लोगों की जो है आवाज़ें, गानों, शोर इस तरह से वो बजते थे हमेशा ना। तो जो मकान मिला वो ऐसा था कि मतलब 2 मंजिला था। पहली मंजिल पे तो मतलब कमरे वगैरह बने हुए थे और दूसरी मंजिल पे वॉशरूम था। अब जिसको भी वॉशरूम जाना होता था वो ये करता था कि मतलब ऊपर जाके अपनी जो भी वो फारिग हो जाता था। तो मेरे वालिद को हाजत हुई और वो ऊपर जाने के लिए मतलब तैयार थे। तो उनका एक दोस्त था जो ऑडिट में ही साथ होता था हमेशा उनके। तो वो पहले से वहाँ मतलब बाथरूम गए हुए थे और वो उतर रहे थे और मेरे वालिद साहब चढ़ रहे थे। तो वो हंसने लगे। तो मेरे वालिद ने कहा कि क्यों हंस रहे हो? तो उन्होंने कहा कि अभी तुम जाओगे तो तुम्हें पता चलेगा। खैर मेरे वालिद ने नोटिस नहीं लिया और मेरे वालिद इतने ब्रेव थे कि कभी उन्होंने डरना सीखा ही नहीं था। ना हमें उन्होंने कभी डराया, ना कभी हमें अप्रिशिएट किया कि कभी हमने डरने की बात बताई होगी तो उन्होंने हमें डांटा ही होगा कि कोई भूत वूत नहीं होते, कुछ नहीं होता, और बहादुर बनो। तो खैर वो वालिद साहब जो थे वो जब वो साहब उतरे तो मेरे वालिद साहब सीढ़ियों से ऊपर जाने लगे। तो किसी ने बाकायदा मतलब कोई चीज़ नज़र नहीं आई, लेकिन किसी ने बाकायदा ऐसे जैसे उनको ना हिप से हिप मिला के ठुमके जैसे लगाने वाली जो फिल्मों में आप देखते होंगे कि उस तरह से ना किसी ने उनको मतलब एक धक्का सा दिया। तो अच्छा मेरे वालिद तो डरते ही नहीं थे। तो उन्होंने कहा ये क्या हुआ? फिर खैर वो ऊपर चले गए वॉशरूम से फारिग होने के बाद। जब वो उतर रहे थे तो फिर किसी ने उनके साथ ऐसे ही किया। खैर जब वो उतर के नीचे आए तो उनके जो दोस्त ऊपर पहले गए थे और वापस आए थे जो कह रहे थे कि अभी तुम्हें पता चलेगा। तो वो नीचे जब आए मेरे वालिद तो कहने लगे कि पता चला, 2 ठुमके लगे। तो मेरे वालिद कहने लगे ये क्या सीन है भाई? तो कहने लगे पता नहीं भाई, मैं गया था तो मेरे साथ जाते में हुआ, फिर उतरते वक्त हुआ। खैर ये लोग अपनी बातें ही कर रहे थे तो सूफी साहब ने कहा कि जी तुम लोग शोर शराबा बंद करो, नमाज़ पढ़ो और सो जाओ। उनको तहज्जुद में पढ़ना होता था, कुछ इबादत करनी होती थी ख़ास, तो मतलब पूरी रात वो इबादत करते थे, फिर फजर की नमाज़ पढ़ के सोते थे। तो सुबह में उन्होंने हंगामा खड़ा कर दिया। जैसे ही वो मतलब ये लोग तो सो गए थे रात में, वालिद और उनके साथ जो ड्यूटी पे और लोग थे। सुबह में सूफी साहब ने हंगामा खड़ा कर दिया कि भाई ये मकान किसने मतलब करवाया? तो मेरे वालिद साहब ने अरेंज करवाया था उसको और इस ख़ास इंस्ट्रक्शंस पे किया था कि आबादी से दूर हो। तो उन्होंने कहा कि भाई क्या हो गया? तो कहने लगे कि यार मतलब मैं इबादत कर रहा हूँ और मेरे सामने जो है ना औरतें डांस कर रही हैं। पूरी रात मेरी इबादत ख़राब की उन्होंने, इतना ज़्यादा मतलब खौफनाक किस्म की शक्ल, बार बार मुझे डिस्ट्रैक्ट करें, बार बार आए मेरे सामने ठुमके लगाएं और मेरे सामने नाचें और मतलब मुझे इबादत में खलल डाला। पूरी रात मैं कंसंट्रेट नहीं कर सका अपनी इबादत के ऊपर ना। तो बहरहाल
والد کو ان کی بات پہ اس لیے یقین آیا کہ جب وہ اوپر جا رہے تھے تو 2 مرتبہ کسی نے ان کے ساتھ اس طرح کیا تھا کہ ٹھمکے مارنے والے اسٹائل میں نا دھکا دیا تھا ان کو، اور ان کے دوست کے ساتھ بھی اسی طرح ہوا تھا. تو میرے والد کو یقین آ گیا کہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ تو ہے ادھر نا. خیر وہ اب بات کی جس سے ارینج کیا تھا مکان، اس نے کہا سر اتنی آسانی سے یہاں مکان نہیں ملتے، وہ بھی 2-3 دن کے لیے، تو آپ اسی کو مطلب اسی میں گزارا کریں. خیر اب ان لوگوں نے کہا کہ اچھا یہ لوگ کھانا وانا کھانے کے لیے باہر چلے گئے، کیونکہ ضابط کوک وغیرہ کا تو انتظام تھا نہیں. یہ لوگ قریبی ڈھابے سے کھانا وانا کھا لیتے تھے اور پھر اس کے بعد آ کے اپنے لیٹ جاتے تھے. تو یہ لوگ بس مطلب بازار گئے، وہاں سے انہوں نے کھانا وانا کھایا، اور رات کے 9 بجے تو صوفی صاحب تو باہر کسی دوست کے پاس چلے گئے تھے، ان کے کوئی عزیز یا پتہ نہیں دوست وہاں رہتے تھے حیدرآباد میں. تو یہ لوگ جو ہے نا مطلب اپنے کھانا کھانے کے لیے گئے تھے. میرے والد پہلے پہنچ گئے ادھر، اور میری جو والد کے دوست تھے اور آڈٹ کے جو ان کے وہ ساتھ میں، تو وہ تھوڑا مطلب لیٹ ہو گئے تھے. تو میرے والد نے جیسے ہی مطلب لاک کھول کے اندر انٹر ہوئے تو مطلب ان کو اتنی بھیانک قسم کی چیخیں سنائی دی جیسے کوئی کسی کا مرڈر کرتا ہے اور کوئی بہت زور زور سے چیختا ہے کہ بچاؤ بچاؤ بچاؤ. اچھا پہلے تو والد کی سمجھ میں آیا نہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے نا. پہلے تو وہ یہ سمجھے کہ شاید مطلب آبادی میں سے کسی کو کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے تو وہ چیخ رہا ہے. تو لیکن وہاں دور دور تک مکان نہیں تھا کوئی قریب میں نا. تو خیر والد نے ہمت کر کے لائٹس وغیرہ آن کی اس کی، وہ اندر آ گئے. اندر آئے تو مطلب ایسا فیل ہو رہا ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ نا کوئی چیز ہے، باقاعدہ اس کی باڈی کی ہیٹ جو تھی میرے والد کو اپنے ساتھ محسوس ہو رہی تھی. تو میرے والد الحمدللہ مجھے یاد ہے کہ میں نے کبھی والد کے منہ سے خوف کا لفظ نہیں سنا تھا. تو وہ کہنے لگے کہ یار مجھے نا مطلب باقاعدہ فیل ہوا کہ جیسے کوئی شخص میرے ساتھ ساتھ ہے. آپ کبھی محسوس کریں ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آتا ہے جو آپ کے بالوں کو اڑا دیتا ہے ایک دم، اور ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے پھونک ماری ہو بہت زور سے اور ہوا بھی نہ چل رہی ہو. تو کہنے لگے اسی طرح نا ایسا ہوا کہ جیسے بہت تیز ہوا کا جھونکا ہے اور اس نے مطلب بالوں ایسے ہٹ کیا فیس کو، اور مطلب میرے والد گھبرا گئے کہ یہ کیا چیز ہے، ہوا تو چل نہیں رہی. اتنا خبز گھٹن گرمیوں کے دن تھے. تو خیر والد صاحب جا کے کمرے میں بیڈ پہ لیٹ گئے. اب لیٹے تو تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی لیٹے ہوئے، تو ایسا فیل ہو رہا ہے کہ جیسے بیڈ کے نیچے سے نا کوئی مطلب جیسے فورس لگاتا ہے وہ گدا اوپر اٹھنے کی وہ ہوتی ہے. تو والد صاحب کو تو مطلب بڑی حیرت ہوئی. اچھا میرے والد کی ذہن میں یہ آیا کہ ان کے جو دوست ہیں ساتھ میں وہ تھوڑے سے جولی ٹائپ کے تھے، تو انہوں نے کہا کہ ایسا نہ پہلے سے آ کے وہ لیٹ گیا اور نیچے سے اس طرح وہ گدا اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے اور ڈرا رہا ہے مجھے نا. تو والد نے جھک کے نیچے جھانکا تو بیڈ کے نیچے تو کوئی بھی نہیں تھا. تو خیر ابھی یہ آوازیں آتے ہوئے اور اس طرح کی چیزیں ہوتے ہوئے تھوڑی دیر ہوئی تھی، تو دروازے پہ کھٹکھٹ ہوئی. تو انہوں نے جا کے دروازہ کھولا تو کوئی بھی نہیں تھا. اب میرے والد کو بڑی تشویش ہوئی کہ یار یہ کیا معاملات ہیں. خیر انہوں نے کیا کیا، وہ خیر تھوڑی دیر میں صوفی صاحب بھی آ گئے اور وہ دوست جو تھے وہ بھی آ گئے. انہوں نے ان سے تذکرہ نہیں کیا کہ کہیں ڈر نہ جائیں، اور سو گئے. صبح میں جب جس نے مکان ارینج کیا تھا میرے والد نے اس کو بلایا اور کہا کہ بھائی کیا مسئلہ ہے، اس مکان میں کیا ایسی چیز ہے جو آپ نے ہمیں نہیں بتائی ہے. تو وہ کہنے لگا کہ سر یہ مکان کسی فیکٹری آنر کا تھا اور وہ یہاں پہ نا مطلب وہ رہتے نہیں تھے، ان کا چوکیدار رہتا تھا، اور چوکیدار کا ہو گیا مرڈر، اور اس کے بعد سے نا یہاں اس قسم کی چیزیں ہونے لگ گئیں عجیب و غریب قسم کی. اور جب سے مطلب یہاں لوگ جو بھی آتے ہیں وہ کوئی مطلب رہ نہیں سکتا. 1-2 دن کی تو بات ہوتی ہے تو لوگ پریشان ہو کے بھاگ جاتے ہیں، لیکن کسی کو بھی سیل کرنے کی کوشش کی یا اس کو رینٹ پہ دینے کی کوشش کی، لیکن کوئی روکنے کے لیے اس میں تیار نہیں ہوتا. اسی قسم کی چیزیں نظر آتی ہیں، لوگوں کو ڈراتی ہیں اور لوگ بھاگ جاتے ہیں. خیر یہ تو 2 دن کا ان کا وزٹ تھا، 3 دن کا. تو یہ پورا اپنا کام کر کے کراچی واپس آ گئے. لیکن میرے والد کہتے ہیں کہ وہ چیز ایسی تھی کہ اگر میرے علاوہ کوئی اور ہوتا تو شاید چیخیں مار کے اس گھر سے باہر نکل جاتا اور کبھی بھی اس گھر کے اندر واپس انٹر نہیں ہوتا. تو آج کا قصہ امید ہے کہ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک
کیجیے میری ویڈیوز کو اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا ان دعاؤں کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش و آباد رہیں, اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی